ناظرین، انجیر اور کھجور کو ایک ساتھ ملا کر کھانا چاہیے یا نہیں، اس بارے میں ہم آپ کو طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں مکمل تفصیل سے بتائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے کیا ارشاد فرمایا ہے؟ کھجور اور انجیر کو ایک ساتھ استعمال کیا جائے تو ہمارے جسم پر اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے کیا ارشاد فرمایا ہے، اور یہ کہ ان دونوں غذاؤں کے استعمال سے ہمیں کن کن بیماریوں میں شفا ملتی ہے اور ان سے محفوظ بھی رہا جا سکتا ہے۔ انجیر اور کھجور کو کھانے کے صحت پر بے شمار حیرت انگیز فائدے ہیں، اور سردیوں میں انسانی جسم پر اس کے کیا مثبت اثرات رونما ہوتے ہیں۔ کھجور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں سے ایک ہے، اور انجیر کا ذکر قرآن پاک اور حدیث مبارکہ میں بھی ہوا ہے۔ کھجور کی افادیت پر ہمیں بہت سی روایات ملتی ہیں جس سے کھجور کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ انجیر اور کھجور کو ایک ساتھ ملا کر کھانا چاہیے یا نہیں، اس بارے میں ہم آپ کو طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں بتاتے ہیں۔ بہت سی حدیث مبارکہ میں سحری اور افطار میں کھجور کا استعمال کا ذکر کیا گیا ہے۔ کھجور کو کھانے اور اس کو بھگو کر اس کا پانی پینا اور اس کو خشک کر کے چھوارے کی شکل میں کھانا، اس سے مختلف بیماریوں کا علاج کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں شامل ہے۔ اس میں بے شمار برکتیں ہیں اور بہت سی بیماریوں کا علاج پوشیدہ ہے۔ صحیح بخاری میں ایک حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے صبح کے وقت مدینے کی 7 خشک کھجوریں یعنی چھوارے کھائے، اس دن اس پر نہ زہر اثر کرے گا اور نہ جادو اثر کرے گا، اور جس نے شام کو کھائے اس پر صبح تک نہ زہر اثر کرے گا اور نہ جادو اثر کرے گا۔ اب بات کرتے ہیں انجیر کی افادیت کی۔ اس کا اندازہ اسی بات سے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک سورت کا نام اس کے نام پر رکھا ہے اور پھر اس پھل کی قسم کھائی ہے، اور ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہیں سے انجیر کا بھرا ہوا ایک تھال آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے کھاؤ، اور ہم نے اس میں سے کھایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی کہے جنت سے کوئی پھل زمین پر آ سکتا ہے تو میں کہوں گا وہ پھل یہ ہے، کیونکہ بے شک یہ جنت کا میوہ ہے، اس سے کھایا کرو۔ ناظرین، اب ہم آپ کو انجیر کے فائدے بتاتے ہیں۔ اس کے بارے میں طبی ماہرین کہتے ہیں کہ انجیر کو باقاعدگی سے نہار منہ استعمال کیا جائے تو اس سے پرانی قبض دور ہو جاتی ہے، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ رات کو پانی میں انجیر کو بھگو دیں اور صبح نہار منہ پانی پی لیں اور انجیر کو چبا کر کھا لیں۔ یہ بواسیر کو ختم کرتا ہے اور جوڑوں کے درد میں مفید ہے۔ اس روایت کو امام ذہبی رضی اللہ تعالی عنہ نے انہی الفاظ میں بیان کیا ہے کہ انجیر وہ پھل ہے جس کا ذکر حضرت آدم علیہ السلام کے علاوہ اور بھی بہت سے انبیاء علیہ السلام نے کیا ہے۔ اب ہم آپ کو ان پھلوں سے صحت پر حاصل ہونے والے فائدے کے بارے میں بتائیں گے۔ انجیر اور کھجور، ان دونوں پھلوں میں فائبر، کاپر، میگنیشیم اور وٹامن بی جیسے اجزاء شامل ہوتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق یہ دونوں پھل لطیف اور زود ہضم ہوتے ہیں، معدے اور آنتوں کو نرم رکھتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق دونوں پھلوں کی تاثیر گرم ہے۔ دونوں پھل السر اور نمونیا کے لیے بھی مفید ہیں، بدن کو موٹا کرتے ہیں اور مسام کھول دیتے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ وزن بڑھانے کے لیے یہ نہایت اہم غذا اور بہت فائدہ مند پھل ہے۔ جسم کو موٹا کرنے کے ساتھ چہرے کو بھی سرخ سفید کر دیتا ہے۔ تلی کے ورم کے لیے بھی یہ پھل فائدہ مند ہے۔ گردے اور مثانے کی صفائی کرتا ہے اور پتھریلی مادے کو اخراج میں مدد کرتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ انجیر اور کھجور کو کھانے سے نہ صرف جسمانی بلکہ ذہنی تھکاوٹ بھی دور ہوتی ہے۔ ماہرین یہ تجویز کرتے ہیں انجیر یا کھجور کے چند دانے نہار منہ کلونجی یا کلونجی کے تیل کے ساتھ کھانے سے گردے کے مثانے کی پتھری تحلیل ہو کر نکل جاتی ہے۔ ماہرین کے مطابق ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے
یہ دونوں چیزیں بڑی نعمت ہے۔ ان کے استعمال سے خون کا گاڑھا پن ختم ہوتا ہے اور خون نالیوں میں جمتا نہیں ہے، اور انجیر خون کی نالیوں میں جمی ہوئی غلاظتوں کو نکالنے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور اس خاصیت کی وجہ سے اس کا بواسیر میں مفید ہونا بتایا جاتا ہے، اور اس بات کی تصدیق طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت میں بھی ملتی ہے۔ انجیر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بڑھاپے میں بہت مفید ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ کچھ فائدے ہیں جو آپ انجیر اور کھجور سے حاصل کر سکتے ہیں۔ کیونکہ یہ دونوں پھل مزاج میں گرم ہوتے ہیں، اس لیے ان کا استعمال سردیوں میں فائدہ مند ہوتا ہے۔ اب ان دونوں کو ایک ساتھ کھانے کے حوالے سے جانتے ہیں۔ ماہرین ڈاکٹر جو طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جانتے ہیں، انہوں نے اپنی ایک کتاب طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور جدید سائنس میں لکھا ہے۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت منسوخ کی ہے۔ انجیر اور کھجور کو جمع کرنے کی ممانعت فرمائی گئی ہے، اسی لیے ان کو یکجا نہیں کرنا چاہیے۔ بہتر یہ ہے کہ ایک چیز کو صبح استعمال کر لیا جائے اور دوسری چیز کو رات کو استعمال کر لیا جائے۔ اس سے اچھے فائدے حاصل ہوں گے، کیونکہ ہمارے لیے طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت ہے، اس لیے ان دونوں چیزوں کو ملا کر استعمال کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ مزید صحت سے متعلق انفارمیٹیو ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔